ہاں جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں میرے سارے دوست خیر وافیت سے ہوں گے رمضان المبارک کی ڈھیر ساری برکتیں اور رحمتیں اللہ آپ سب کو نصیب فرمائے اور ہم سب کو رمضان المبارک کے جتنی بھی فیوز اور براکات ہیں اللہ ہم سب کو سمیٹنے کی توفیق نصیب فرمائے بہت ہی خوشی ہوئی پچھلے لائیو سیشن میں جب میں حاضر ہوا تو بہت سارے لوگوں کے کمنٹس بھی آئے بہت خوشی کا اظہار کیا بہت ساری دعائیں ملی مجھے اور بہت ہی ایک امید بند گئی انشاءاللہ تعالی اللہ اللہ رب العزت اس کاوش کو قبول فرماتے ہوئے رحمت فرمائے مجھ پر اور قرآن کی دین کی خدمت کے لیے اللہ مجھے اور آپ کو سب کو قبول فرمائے تو آج انشاءاللہ شاء ہم اپنا آگے سبق شروع کریں گے کل کے سبق کے اندر ہم نے سورة الفاتحہ کی پریکٹس کی تھی اور الحمدللہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس سے فائدہ بھی ہوا ہوگا انشاءاللہ تو ہم آج کے سبق کا باقاعدہ طور پر آغاز کرتے ہیں اور پہلے کل والا جو سبق تھا سورة الفاتحہ اس کو ریپیٹ کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں کہ کتنی صورتیں ہم مزید کر سکتے ہیں علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا سب سے پہلے صورۃ الفاتحہ کو ہم ریپیٹ کر لیتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بس حمزہ اور عین کا فرق ذہن میں رکھیں اور ذال اس کو نرمی سے ادا کرتے ہیں کہ زبان کی نوک تھوڑی دانتوں کے درمیان میں لے کے آئیں اور را جو ہے وہ پر کرتے ہیں میں نے کل بھی عرض کیا اسی طرح طا اور قع کا فرق بھی ذہن میں رکھیں طا ق اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بس هانه حاره بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرح رح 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بور اور ح گلے کے درمیان سے را کو رب ال رب ال نہیں کہیں گے. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم, الرحيم الرحمن الرحيم مالک یوم الدین مالک یوم الدین یع نعبد ذہن میں رکھیں یہ چھوٹا کاف ہے ای کا نعبد عین گلے کے درمیان سے نکالیں گے اور دال کو لمبا نہیں کرنا ہے دوستوں سے غلطی ہو جاتی ہے کہ ع نعبد و نا وہ لمبا کر دیتے ہیں یہ لمبا نہیں ہوتا إياك نعبد وإياك نستعين. نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط، إهدنا الصراط، إهدنا الصراط المستقيم. مست مستقیم قیم قاف موٹا ہے میں نے عرض کیا تھا کہ زبان پیچھے جہاں سے شروع ہو رہی ہے وہاں سے زبان اوپر تالو کے ساتھ لگے گی جو نرم تالو ہے ایک سخت تالو ہوتا ہے جو تھوڑا سا منہ کی جانب ہوتا ہے اور ایک تالو وہ ہوتا ہے جو ذرا گلے کی جانب ہوتا ہے جہاں وہ گوشت کا ٹکڑا لٹکا ہوا ہوتا ہے تو وہاں سے یہ زبان کو تھوڑا ایسے لگائیں گے آپ تو یہ موٹا ہو جائے گا مستقيم قاف اق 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 اق, إق،, أق،, أق،, أق، مستقيم صراط الذين سي سي صراط الذين صراط الذين صراط الذين, صراط الذين... أنعمت انا نعمت نہیں انعمت عليهم غير غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين یہاں ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ کسی بھی حرف کو گھٹانا نہیں ہے کسی بھی حرف کو بڑھانا نہیں ہے نہ زبر والے حرف کو کھینچنا ہوتا ہے نہ زیر والے حرف کو کھینچنا ہوتا ہے جتنا کھینچنا مقرر کیا گیا ہے بس اتنا ہی کھینچا جائے کسی حرف پر زیادہ دیر نہیں لگا دینی ہے کہ جس حرف پر دیر نہیں لگائی جاتی شد والے حرف پر تھوڑی دیر لگتی ہے مثال مثال کے طور پہ وین <وَلَضَّالِين> یا دیر لگے گی دیر لگے گی تھوڑا رک کے اس کو ادا کریں گے اس کو ایسے نہیں ہم پڑھ دیں گے و ل نو جب حرف کچھ بہتر ہو جائیں گے تو اس کے بعد انشاءاللہ ہم کچھ مختصر سے جو تجوید کے جو قواعد ہوتے ہیں رولز جن کو کہتے ہیں تو وہ بھی مختصر آسان انداز میں وہ بھی ہم انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رز کروں گا اگر اللہ نے مجھے توفیق نصیب فرمائی تو یہ سورة الفاتحہ ہے اب میں اس کو ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے ریپیٹ کرتا ہوں ابھی تو میں نے توڑ کے پڑھا یعنی اس میں تھوڑی تقطیع کی یعنی تھوڑا پارٹ بنا بنا کے پڑھا تاکہ آسانی ہو اب ملا کے پڑھتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تو امید کرتا ہوں آپ کو سورة الفاتحة بہتر ہو گئی ہوگی سورة الفاتحة کی ویڈیو جو ہے مختصر یاد کرنے کے لئے وہ بھی اپلوڈ کر دی تو وہاں بھی جا کر آپ دیکھ لیجئے انشاءاللہ وہ بھی آپ کو مل جائے گی اور اس کو بھی سن کے آپ پریکٹس کرتے رہیے گا آج چلتے ہیں ہم اپنے اگلے سبق کی طرف اور اس کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں ایک بات یاد رکھیے گا میرے تمام دوستوں اور میرے محترم ساتھیوں کہ جتنی آپ کی پریکٹس ہوگی اتنا جلد ہی آپ کی زبان صاف ہوتی چلی جائے گی پریکٹس کرتے رہنے سے یہ ٹھیک ہو جائے گا آپ جس وقت یہ دس صورتیں انشاءاللہ جب پڑھ لیں گے تو آپ محسوس کریں گے واقعہ کہ ہم ٹھیک پڑھ رہے ہیں ہمیں ہمارے پڑھنے میں چینجنگ آ رہی ہے ہمارے پڑھنے میں بڑا جو ہے وہ نکھار آ رہا ہے لیکن وہ ہوگا کب کہ جب آپ حضرات جو ہیں وہ سن کے محنت کریں گے دیکھیں میں بھی آپ کی طرح پیدائشی طور پر نہیں صحیح پڑھنا جانتا تھا مجھے نہیں پتہ کیسے پڑھنا تھا چھوٹی عمر میں ہمیں استادوں کے پاس بھیجا گیا ہم نے بھی ایسے ہی الف با کو یاد کیا ہم نے بھی ایسے ہی تھوڑی تھوڑی ہم ایک ایک آیت سیکھتے تھے ایک ایک آیت یاد کرتے تھے تو کوئی بھی انسان پیدائشی طور پر کچھ نہیں جانتا پیدائشی طور پر وہ ایک ایک نارمل ہوتا ہے بالکل سب چیز خالی ہوتی ہے تو پھر انسان جس طرح جس طرح آگے بڑھتا جاتا ہے تو محنت کرتا ہے تو پھر اللہ رب العزت اس کو جو ہے نا وہ نکھارتے چلے جاتے ہیں تو انشاءاللہ شاء یہ آپ کی بہتر ہو جائیں گی اور سب سے بڑھ کر مجھے خوشی یہ ہو رہی ہے کہ آپ لوگ جب یہ سیکھ کے اپنی نمازوں کو درست کریں گے تو انشاءاللہ شاء مجھ فقیر کا بھی اس میں حصہ ہوگا آپ میرے لیے بھی دعا کر دیں گے تو یہ سب سے بڑی خوشی کی بات ہے اللہ رب العزت آپ کے اس کاوش کو کوشش کو قبول فرمایا جو حضرات بھی سیکھ رہے ہیں تو اب ہم چلتے ہیں اگلی اپنی صورت مبارکہ کی طرف وہ ہے صورت الناس یہ انتیسویں پارے میں ہے اگر اب یہاں میرے لیے تھوڑا دکھانا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ صورت ہے کچھ لوگ لوگوں کے میسیجز بھی آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی جو آپ پڑھا رہے ہیں وہ سامنے ہمیں دکھائیں بھی صحیح تو میرے لیے ذرا مشکل ہوتا ہے یہ دیکھیں آپ وضو کر کے باقاعدہ طور پر اگر اس کو بیٹھ کے وضو ہوگا آپ کا اور پھر آپ قرآن کریم یا کپارہ سامنے لے کر بیٹھے ہیں قرآن کو دیکھنا بھی ثواب ہے اور اس کو پڑھنا بھی ثواب ہے تو تھوڑی ہمت کر لیجئے چلیں کہ یہ تھوڑی دیر آپ قرآن کریم کا آپ کا وضو کر کے اور پھر قرآن کریم کو اٹھا کے بیٹھنا اس پر بھی اجر ملے گا تو اس لیے کوشش کر لیجئے گا وقت نکال لیا کریں اس کے لیے تھوڑا قرآن کریم لے کے بیٹھ جائیں تو صورت الناس آخری صورت ہے اس سے ہم شروع کرتے ہیں بسم اللہ آپ کو سمجھ میں آ گئی بہتر ہو گئی اب چند نئے الفاظ آئیں گے تو ابھی دیکھیں لوٹ کر کبھی قوف آئے گا کبھی را آئے گا اور اللہ آپ کا بھلا کرے کبھی یہ جو سعود آ جائے گا تو اگر یہیں اس فاتحہ میں درست کر لیں گے تو آگے ان کے پڑھنے میں مشکل پیش نہیں آنے والی ہے تو شروع کرتے ہیں سورة الناس اعوذ اعوذ باللہ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس قل قاف قل قل اعوذ اعوذ تعوذ میں شروع میں قل اعوذ قل اعوذ قل اعوذ قل اعوذ, قل أعوذ قل اعوذ برب الناس روب را کو میں نے جیسے بتایا تھا کہ یہ پور کرنا ہے برب الناس آپ دیکھ رہے ہوں گے سن رہے ہوں گے کہ میں نا نون پر تھوڑی دیر رک رہا ہوں میری میں تھوڑی دیر رک کے پھر اگلا لفظ ادا کر رہا ہوں اس کی کیا وجہ ہے اس کو کہتے ہیں غنہ غنہ کہتے ہیں ناک میں تھوڑی دیر آواز کو روک لینا تو بس وہی وہی غنّہ کر رہا ہوں آپ جب آئیں گے بے روب یوں ہی نہیں آپ نکل جائیں گے آگے کہ قل اعوذ بے روب نو یہ خوبصورتی ہے یہاں غنہ ہوگا اس کو ذہن میں نشین کر لیجئے قرآن کریم میں جہاں کہیں بھی میں اب یہ لفظ یہ استعمال کروں جب پڑھائی کے دوران کہ غنہ کرنا یہاں تو آپ فوراں سمجھ جائیے گا کہ یہ ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم ناک میں تھوڑی دیر کے لیے آواز کو روک لیں ٹھیک ہے جی قل اوں بِرَبِّ النَّاس قاف موٹا کریں گے اور قاف کو موٹا کرتے کرتے لام کو نہیں موٹا کر دیں گے قو ایسے نہیں کر دیں گے ٹھیک ہے جی قل اوں اعوذ برب الناس برب الناس را کو موٹا کریے گا ناک میں آواز لے کے جائیے گا غنہ کیجئے گا نون مشدد ہے مشدد کس کو کہتے ہیں اب دیکھیں نا یہ مشکل لفظ میں اس لیے استعمال نہیں کرتا مشدد اس لفظ کو کہتے ہیں کہ جس کے اوپر یہ جو تین دندانے والا نشان اور سائن بنا ہوا ہو ایسے ڈبلیو کے طرح کا اس کو تشدید کہتے ہیں اور جس پر یہ آتی ہے اس کو مشدد کہتے ہیں تو امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا اور جہاں جس نون کے اوپر یہ ہوتا ہے نا ڈبلیو والا یہ سائن اگر آپ قرآن کریم کھول کر بیٹھے ہیں تو آپ دیکھ لیجئے تو وہاں آپ کو ناک میں آواز لے کے جانا ہو یہ قانون پکا یاد کر لیجئے پورے قرآن کریم میں جہاں بھی ایسا نون ہو اور اس کے اوپر یہ ڈبلیو والا سائن ہو جس کو ہم تشدید کہتے ہیں تو پکا غنہ کرنا ہے وہاں ذہن نشین کر لیجئے یہ بات یہ میں نے آپ کو ایک قانون دے دیا ایک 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 یعنی اصول بتا دیا ہے اسی طرح اصول بتاتا چلا جاؤں گا جو آپ کے ذہن میں رہے پورے قرآن میں جہاں بھی آپ دیکھیں کہ نون کے اوپر شد آ گئی ڈبلیو والا سائن بنا ہوا آ گیا تو وہاں آپ نے بغیر کسی توقف کے بلا جھجک او نہ کر دینا ہے ناک میں آواز لے جانی ہے تو برب الناس سین آخر میں آواز آئے بے برب برب روب بے روب ہے جی برب الناس میں اسی طرح بار بار نا یہ قوانین یا جو چیزیں ہوتی ہیں ریپیٹ کرتا رہوں گا تاکہ آپ کے ذہن نشین ہو جائے اور اور جب میں دس دن بولوں اور بار بار بولوں کہ آپ کے ذہن میں چیزیں نہیں بیٹھیں گی بیٹھ جاتی ہیں تو اس لیے پریشان بالکل نہ ہو کہ ہمیں نہیں آئے گا آپ کو آئے گا ان شاء اللہ اُل او دو رب اُل او دونس اُل او دون اعوذ برب الناس ٹھیک ہو گیا جی اب اگلی آج ملک اب میں نے اگلی آیت جب پڑھی تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ چھوٹا کاف ہے اور پھر غنہ بھی ہوا ہے کہاں ہوا ہے لفظ ناس کے اوپر

نس آسان ہے یہ اگلی آیت کی طرف چلتے اب جو میں لفظ پڑھنے لگا ہوں جو اس آیت کی ابتدا کرنے لگا ہوں یہاں مین میم کے بعد نا نون آئے گا من من اس کو کہتے ہیں لیکن یہاں بھی ہم سمجھانے کے لیے غنہ ہی بول دیتے ہیں لیکن آپ تھوڑا سا اس کو یوں سمجھ لیجیے کہ اس کا نام جو ہے نا آپ یہ سمجھے کہ اس کو اخفا کہتے ہیں غنہ اور اخفا میں تھوڑا فرق ہوتا ہے یعنی ایک ہے نا ملیکین پوری آواز ناک میں چلی گئی اور یہ جو لفظ آئے گا یہ جو ابھی آ رہا ہے اس کو اخفا کہتے ہیں اس میں آواز پوری ناک میں نہیں جاتی بلکہ بین بین سی رہتی ہے یہ پریکٹس کرنے سے انشاءاللہ یہ بھی آپ کو آ جائے گا می من دیکھیے من میں نہیں کہہ رہا ہوں من من ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے کہ غنہ کے اندر اپنی زبان کو پورا آپ تالو کے ساتھ لگا دیجئے ملی پوری آگے سے یہ زبان جو ہے نا جب آپ کے اوپر تعلو کے ساتھ لگ جائے گی تو ساری کی ساری آواز آپ کی ناک میں چلی جائے گی اور اس میں آپ یوں سمجھ لیجئے کہ وہ ہے پکا غنہ نون مشدد والا املی الناس الہ الناس اس کو آپ یوں سمجھ لیجئے جیسے ہم دوستوں اور بچوں کو سمجھانے کی غرض عرض کرتے ہیں کہ وہ ہے پکا غنہ اور ہے پورا غنہ اور یہ ہے کچا غنہ ٹھیک ہے جی دیکھیں من، اگر آپ تھوڑی سی زبان بس ٹچ رکھیں گے تو آپ کی آواز جو ہے وہ ایسے من, من نہیں ہوگی بلکہ من یہ اور اور من ٹھیک ہے جی اچھا اب دوستوں کے ذہن میں یہ بات آئے گی بعض لوگ جس طرح ہم بچوں کو یا ہمارے دوستوں کو ہم بتاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ تو آپ نے بتا دیا کہ نون مشدد کے اوپر تو ہمیشہ غنہ ہوتا ہے یعنی شد والے نون پر تو یہ اخفا کہاں ہوگا تو بھائی نون ساکن جب ہوگا نا نون ساکن جس کو جو شد والا نہیں ہوگا بلکہ یوں جس کے اوپر نشان بنا ہوگا ایسے جزم کا ساتھ کی طرح کا یہاں اخفا کرتے ہیں اور کہاں کہاں کرنا ہے کیسے کیسے کرنا ہے جیسے یہ لفظ آگیا میں نے آپ کو بتا دیا ایسے ہی وہ الفاظ آتے چلے جائیں گے جہاں ضرورت پیش آئے گی تب ہی بتایا جائے گا کیونکہ وقت سے پہلے کسی کو بتا دیا جائے نا طلباء کو وقت سے پہلے بندہ بتانا شروع کر دے یوں ہوتا ہے یوں ہوتا ہے یوں ہوتا, ہے، یوں ہوتا تو وہ سر کے اوپر سے گزر جاتا ہے سمجھا گئی جی بس یہاں یاد رکھے کہ یہاں میم کے بعد نون اور نون کے بعد آگے شین ہے تو یہاں اخفا ہوگا یعنی کچا غنہ ہوگا شرل شرل یہاں راہ باریک ہوگا کیوں ہوگا ذہن میں بات پک کر لیجئے اصول ہے کہ راہ کے نیچے زیر ہو زیر ہوتی ہے لفظ کے نیچے جو لفظ کے نیچے یوں کر کے نشان بنا ہوتا ہے نا یوں کر کے ایسے چھوٹا سا یوں ایک چھوٹی سی لائن ہوتی ہے اس کو زیر کہتے ہیں اور اگر وہی زیر نیچے کے بجائے اوپر ہو جائے تو اس کو زبر کہہ دیتے ہیں اور وہی لائن جو اس کو تھوڑا سا اوپر سے یوں موڑ دیا جائے تو اس کو پیش کہتے ہیں ٹھیک ہے جی اب یہ یہاں آپ قانون یاد کر لیجئے اصول یاد کر لیجئے کہ را کے نیچے زیر ہوگی پورے قرآن میں پتلی ہوگی باریک ہوگی رقیق ہوگی ٹھیک ہے جی اس میں ترقیق پائی جائے گی یہ اصل میں وہ کتابی لفظ ہے تو میں نے آپ کو اپنے سہل انداز میں دوستوں بھائیوں کی طرح بتا دیا کہ را کے نیچے آپ کیا جب زیر ہوگی تو وہ کیا ہو جائے گی جی باریک تو اب کیا ہے ہم نے پڑھ رہے ہیں می کچا گنّا مین میں کیوں کچا غنہ کہہ رہا ہوں سمجھانے کی غرض سے کہتے اس کو اخفاء ہے ٹھیک ہے نام آپ یہ بھی ذہن میں رکھیے لیکن سمجھنے کی سمجھا ذہن میں بات رکھنے کی وجہ سے سمجھا رہا ہوں مشدد وہاں پیچھے ہم نے پکا غنہ کیا اور یہاں ہم کچا غنہ کر رہے ہیں من شرل شرل وسواسل من شرل شرل نہیں کریں گے من شرل من شرل وسواسل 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 نہیں کہنا کچھ دوستوں کی ادائیگی جب دیکھی گئی تو وہ کہتے ہیں ولضالین وسواسل وسواسل نہیں کہنا بلکہ ہونٹوں کو گول کریں گے آپ وسواسل وس خن خن پہلا لفظ آپ کا خواہ آ گیا آپ خواہ کو سمجھ لیجئے پہلے تھا ہا بعض دوستوں سے نا ہا اور خواہ دونوں مکس ہو جاتے ہیں وہ تمیز نہیں کر پاتے تمیز یعنی ان میں امتیاز نہیں کر پاتے ہیں تو کوئی بات نہیں سیکھنے سے آ جاتا ہے دیکھیں ہا وہ ہے گلے کے درمیان سے گلے کے تین حصے ہوتے ہیں نا جی ایک حصہ جو یہ منہ کی جانی ہے ہے ایسے ایک ہے درمیان مالا ایک ہے یہ سینے والا بس ذہن میں بات رکھے گلے کے تین حصے ہیں ایک ہے اوپر والا ایک ہے درمیان والا ایک ہے نیچے والا اب ہاں ہے وہ درمیان والے سے نکل رہی ہے جیسے بسم اللہ الرح رح بسم اللہ الرح رح بسم اللہ رح اور یہ کہاں سے نکل رہا ہے اوپر والے حصے سے اخ اخ خالد مخلوق ٹھیک ہے جی خالد مخلوق یہ خا ہے ٹھیک ہے خن خن اب اس کو خناس نہیں کہیں گے خناس خناس یہ باریک ہو گیا خا جو ہے نا یہ موٹا حرف ہے اس کو موٹا کرتے ہیں خن خن منہ بھر کے تھوڑا سا ناس اب پھر ورنہ ہم نے کیا کہاں نون مشدد <applause> من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس خناس خن خن قنس اچھا جی آیت آپ کو سمجھ میں آ گئی اس کی بھی ویڈیو جیسے پہلے آپ کو ملی ہے نا اسی طرح اس کی ویڈیو بھی آپ کے پاس پہنچ جائے گی سنیے اور یاد کیجئے اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا اچھا جی الزی الزی نہیں یہ بس فرق یاد رکھیے ایک ہوتا ہے زا ایک ہوتا ہے زال ان دونوں میں فرق جب کر لیا تو سمجھے آپ کو سمجھ میں آگئی بات الزی نہیں الزی نہیں الزی نہیں الزی جی الزی جی الزی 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 الذي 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 کس طرح ہے اور اب دیکھیے آپ کہ اگر آپ نے دس صورتیں ایسے پڑھ لیں ان کو ایک دفعہ محنت کے ساتھ ان کو آپ نے جب پڑھ لیا دوستوں تو کیا آپ یہ بتائیں کہ آئندہ آگے جو قرآن کریم کے حروف آئیں گے ان میں پریشانی ہوگی اور بھائی انتیس حروف ہیں الف سے لے کے یا تک وہی انتیس حروف پورے قرآن میں استعمال ہوئے ٹھیک ہے جی اب ہم نے انتیس حروف تو جب ہمارے یہاں ٹھیک ہو جائیں گے تو آگے چل کر ان کو پڑھنا آسان ہو جائے گا ہمارے لیے ایسے کئی دوست ہیں میرے جنہوں نے مجھ سے یہاں پڑھا ہے کافی سارے دوستوں نے پڑھا ہے دس صورتیں پڑھائی ہیں وہ سارا کچھ ٹھیک پڑھ رہے ہیں اب بس صرف یہ ہے کہ آپ ایک مہینہ لگا کر تو دیکھیں دس صورتوں پر فقیر آپ سے یہ عرض کرتا ہے کہ آپ ضرور سیکھ جائیں گے کیا ہو گیا اگر آپ کو وقت نہیں ملا آپ اپنی جاب میں رہے سفر میں رہے بال بچے ہو گئی شادیوں ہو گئی یہ ہو گیا وہ ہو گیا اب جناب وقت نہیں ملا تو اب نکال لیجئے وقت تھوڑا سا ہو جائے گا انشاءاللہ تو اب ذہن میں رکھیں کہ زا اور زال اس پہ فرق کرنا اللذی یوسوسو الذي يوسوس الذي يوسوس يوسوس الذي يوسوس الذي يوسوس الذي يوسوس یہ ریپیٹ کیا جاتا ہے ایسے ایک مرتبہ نہیں میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ اگر یوں پریکٹس کی ہو آدھا گھنٹہ ایک بندے نے بیٹھ کے نکالا ہو وہ وضو کرے وہ آئے وہ بیٹھے قرآن کریم کو لے کے اور فقیر کا سبق یہ آپ کے سامنے ہو تو کیوں نہیں ٹھیک ہوگا رو ٹھیک ہوگا اس بارگاہ سے نا بڑا ہی پر امید ہوں تو اللہ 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 الس اویسو یو ایس اویسو یو ایس اوسو یو ایس اویسو فی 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 سود اب یہ سدو نہیں ہے سین نہیں ہے, سین نہیں ہے، یہاں سین زا صاد فرق رکھیے گا سین سین یوسوسو میں سین ہے اور سودو میں صاد ہے فی سود فی سود فی سود فی سود فی سدو نہیں فی سود نہیں فی سو دو فی سو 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 اوپر اٹھائیں گے پیچھے سے زبان نوک نیچے لگا دیں گے یہاں سو رن دیکھیں را کے نیچے زیر آئی پورے قرآن میں باریک سو الناس صدور الناس اچھا میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ پورے قرآن کریم میں جہاں بھی راہ آئے گی اس کے لیے زیر ہوگا تو وہ باریک ہوگا لیکن کچھ جگہ ایسی ہیں کہ وہاں ہوگی زیر لیکن وہ پھر بھی موٹا ہوتا ہے لیکن وہ بہت کم جگہ ہیں انشاءاللہ وہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کر دیں گے تو بہرحال صدور الناس نہ یاد رکھیں مین ال جتی مینل جن دیکھیں نون وہی مستشد والا جس پر ڈبلیو کا سائن ہے مینل جنتی مین التی مینل جنتی ٹھیک ہے جی تو الحمدللہ اللہ کا فضل ہوا ایک صورت ہم نے آج مزید درست کی تو دوستو آپ سے گزارش یہی کروں گا اگر میں اس کے لیے وقت نکال رہا ہوں تو آپ دوست بھی وقت نکالیے یہ آدھا گھنٹہ ہے ہوتا ہے تو اس آدھے گھنٹے کے اندر جو ہے نا وہ آپ دوست جو ہے وہ پریکٹس بھی کر لیں اس کو سیکھ بھی لیں میرے لیے دعا ضرور کر دیجئے گا اللہ ہم سب کو قرآن کی سچی سچی محبت نصیب فرمائے دس صورتیں دس صورتیں اس محنت کے ساتھ آپ پڑھ لیں آپ خود دیکھ لیں گے کہ آپ کے پڑھنے میں بڑی یعنی نکھار آ جائے گا اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ آپ کی نمازیں درست ہو جائیں گی میں اس طرف نہیں جاتا کہ جب انسان غلط پڑھ رہا ہوتا ہے لفظوں کو اپنی مرضی کے مطابق جیسے بس سیکھا ہے اس طرح پڑھ رہا ہوتا ہے تو معنی کتنے تبدیل ہو جاتے ہیں انشاءاللہ کبھی وقت ملا تو ان پر بھی درمیان میں بات ہوتی رہے گی تو بہرحال ایک مرتبہ پھر میں صورت پڑھ دیتا ہوں اور بتا دیتا ہوں اور اس کی ویڈیو آپ کو وہاں دوبارہ چھوٹی سی پریکٹس کے لیے مل بھی جائے گی تو اس کو بھی دیکھ لیجئے گا سن بھی لیجئے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل موٹا قل أعوذ برب الناس رامو تكرين زبر واصبر برب الناس ملك الناس نون تشديد قلنا ملك الناس إله الناس من مل من مل كتشا يعني إخفاء زين ملكي كتشا إخفاء من شر الوسواس الخناس ایک آپ نے کام کرنا کہ حا اور خا میں فرق سمجھنا ہے ٹھیک ہے نا حا حا خا حا خا حا خا ٹھیک ہے جی من شر الوسواس الخناس خنّاس، الذي الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنّة والناس، من الجنّة والناس، من الجنّة والناس،, من الجنة والناس تو میرے دوستو یہ صورت الناس صورت الفاتحہ بھی آپ تک پہنچ گئی اس کی مزید پریکٹس کیجئے اور جتنا ہو سکے پڑھیے جتنا ہو سکے پڑھیے چل... میں نے کہا نا کہ دس صورتوں کے بعد آپ خود دیکھ لیں گے کہ آپ کے لفظ بہت بہتر ہو چکے ہوں گے تو کل ہوتی ہے آپ سے ملاقات جس طرح آج بھی سوا دس بجے خریب میں حاضر ہوا ہوں تو کل بھی انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں آنے کی اللہ رب العزت آپ کو سلامت رکھے قرآن کی خدمت کے لیے قبول فرمائے مجھے بھی آپ کو بھی صحیح پڑھنے والوں میں شامل فرمائے اور رمضان المبارک کی یہ برکتیں اور سعادتیں ہم اللہ میں لٹنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کی اور پوری امت مسلمہ کے حال پر بھی رحم فرمائے اور مغفرت فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ